My name is Muazam. I read in class 3 alpha. Na'madu wa nusalli ala rasulil kareem. Amma ba'd fa'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dyareksh mein apna maqam paida kar. Dyareksh mein apna maqam paida kar. Niyazmana nay subah sham paida kar. میرے معزز اساتذہ کرام اور میرے ہم مکتب ساتھیوں السلام علیکم. آج مجھے جس موضوع پر اظہار خیال کرنے کا موقع ملا ہے وہ شخصیت کسی تعارف کی محتاج نہیں. شاعر مشرق، شاعر ملت، مفکر اسلام اور مصور پاکستان ڈاکٹر علامہ محمد اقبال، وہ اقبال جس نے پنجاب کی سار زمین پر جنم لیا. جناب والا، جب اللہ کسی قوم پر احسان کرتا ہے تحفے میں اقبال جیسے مرد قلندر عطا کرتا ہے. ہزاروں سال ہرگز اپنی بے نوری پہ روتی ہے، ہزاروں سال ہرگز اپنی بے نوری پہ روتی ہے. بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں بھی دوڑ پیدا. جناب والا، علامہ اقبال ایک سچے عاشق رسول تھے، مبلغ اسلام تھے، مفکر پاکستان تھے. جب مسلمان غلامی کی زنجیروں میں جکڑے ہوئے تھے، تب اللہ کو مسلمانوں کی بے بسی پر رحم آیا، اور جن انسانوں کو اللہ نے مسلمانوں کی مدد کے لیے بھیجا ان میں سے سیر فہرست تھے علامہ اقبال. جناب والا، علامہ اقبال جیسی ہستیاں ہزار سال میں پیدا ہوتی ہیں. ان کی محنت سے ہمیں پاکستان تو مل گیا، مگر افسوس ہم اس کی حفاظت نہ کر سکے. گوادی ہم نے جو اسلام سے میراث پائی تھی سریا نے زمین پہ آسمان سے ہم کو دے مارا. جناب والا، کیا یہ وہی پاکستان ہے جس کا خواب علامہ اقبال نے دیکھا تھا؟ کیا یہ وہی پاکستان ہے جس کا تصور علامہ اقبال نے پیش کیا تھا؟ کیا جناب والا، علامہ اقبال نے تو اپنے نوجوانوں کو شاہین کہا تھا، وہ شاہین جو بارش میں سر چھپانے کے لیے آشیانہ نہیں تلاش کرتا بلکہ بارش کو موت دے کر بادلوں کے اوپر اڑان بھرتا ہے. بقول علامہ اقبال کے، اکابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں نظر آتی ہے ان کو اپنی منزل آسمانوں میں. نہیں تیرا نشیمت کر سے سلطانی کی گمت پر تو شاہین ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں پر. ایک اور جگہ فرمایا، تو شاہین ہے پرواز ہے کام تیرا تیرے سامنے آسمان اور بھی ہیں. جناب والا، خدا ہمیں اس پاکستان کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں خودی کا وہ جذبہ پیدا کرے جو علامہ اقبال ہمیں دیکھنا چاہتے تھے. نہیں ہے نا امید اقبال اپنے کشت ویرا سے ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی سرخیز آسا کی. آپ کی سمانتوں کا شکریہ.